نماز کا صحیح طریقہ تکبیر تریمہ نمازی قبلہ رخ سیدھا کھڑا ہو کر ہاتھوں کو کندھوں یا کانوں تک اٹھاتے ہوئے تکبیر تریمہ کہی اللہ اکبر اللہ سب سے بڑا ہے بخاری 728 مسلم 862 سنا سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من عمزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد رکوع میں جاتے وقت کندھوں یا کانوں تک رفع دین کرتے ہوئے اللہ اکبر کہیں اللہ اکبر اللہ سب سے بڑا صحیح البخاری الاذان باب الرفع دین فی التکبیر الاولى حدیث 735-736 سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم رکوع سے اٹھتے وقت کندھوں تک رفع دین کرتے ہوئے سمی اللہ لمن حمدہ کہیں سمی اللہ لمن حمدہ اللہ نے سن لی جس نے اس کی تعریف کی صحیح البخاری الاذان باب الرفع دین فی التکبیر الاولى ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی اللہ اکبر سبحان ربی العالی تین دفعہ پڑھے وہ سجدوں کے درمیان کی دعائیں سجدے سے اٹھتے ہوئے اللہ اکبر کہیں رب اغفر لی رب اغفر لی اللہ اکبر سبحان ربی العالی تین دفعہ دہرائیں دوسرے سجدے کے اندر اللہ اکبر کہیں اللہ اکبر تشہد اور درود و سلام التحیات للہ والسلامات والطیبات السلام علیکا ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبده ورسوله اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله